بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ للہ نحمد ہو اما بعد مومن اور کافر کی مثال اس کا تذکرہ کیا جاتا ہے قرآن پاک میں سورت حود میں آیت نمبر چوبیس اللہ تعالیٰ قرآن فاق میں فرماتے ہیں مسل الفریقعینی کل آما ولاسمی و حَلْ وسمیہ حل اَفَلَا تَذَكَّرُونَ افلا ترجمہ اس کا آیت کا ان دونوں فریقوں جماعتوں کی مثال اندھے بہرے اور بینے میں اور جیسی ہیں کیا یہ دونوں مثال میں برابر ہیں کیا پھر تم نصیحت حاصل نہیں کرتے مطلب یہ ہے کہ کافر بدبخت لوگ اور مومن متقی اور خوش نصیب لوگ وہی نسبت رکھتے ہیں جو اندھے بیرے اور بینے اور شنوے میں ہیں کافر دنیا میں حق کو دیکھنے میں اندھے تھے کافر لوگ اس دنیا میں حق کوئی معرفت نہیں کر سکے حق کو دیکھنے میں اندھے رہے اور آخرت میں بھی بھلائی کی راہ نہیں پا سکیں گے اور نہ اسے دیکھیں گے وہ دین حق کے دلائل سننے سے بہ رہے تھے نفع رسانی والی بات سنتے ہی نہ تھے جو دین اسلام نفع والی بات بیان کرتا وہ ان کی سمجھ میں نہ آتی تھی انہیں سنائی تو دیتی تھی مگر وہ غور نہیں کرتے تھے اگر ان میں کوئی بھلائی ہوتی تو اللہ تعالیٰ انہیں ضرور سنا دیتا سمجھا دیتا اس کے مقابلے میں مومن سمجھدار مند عالم دیکھنے والا سوچنے سمجھنے والا حق و باطل میں تمیز کرنے والا بھلائی کو اختیار کرنے والا اور برائی سے جتناب کرنے والا اور دلیل و شبہ میں امتیاز کرنے والا ہوتا ہے اب بتلائیے کہ یہ دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارشاد باری تعالیٰ ہے لا يستوی اصحاب الناری و اصحاب الجنہ یعنی جہنمی اور جنتی برابر نہیں ہو سکتے برابر نہیں ہوتے کیونکہ جنتی تو کامیاب ہیں ایک آیت کریمہ میں ہے کہ نابینا اور بینا برابر نہیں یعنی دیکھنے والا قرآن پاک کو سمجھنے والا اور نہ سمجھنے والا نابینا ہے جی اور بینا قرآن پاک کو سمجھنے والا دین اسلام کو پر غور کرنے والا اس کو سمجھنے والا اسی طرح دھیرا اور اجالا بھی برابر نہیں سایہ اور دھوپ بھی برابر نہیں زندہ اور مردہ بھی برابر نہیں اللہ تعالیٰ تو جسے چاہتا ہے سنا سکتا ہے آپ قبر والوں کو نہیں سنا سکتے آپ تو صرف انہیں آگاہ کرنے والے ہیں ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے ہر امت میں ڈرانے والے گزرے ہیں تفسیر ابن کثیر کے مطابق یہ بات کی گئی ہے جلد نمبر دو صفحہ نمبر چار سو تہتر میں ہیں ہر امت میں ڈرانے والا گزرا ہے یعنی نبی آئے ہیں اور ان کو آگاہ کیا گیا ہے اس کے بعد فرمایا کہ کیا پھر تم نصیحت نہیں حاصل کرتے کیا تم پھر غور نہیں کرتے نصیحت حاصل نہیں کرتے یعنی تم دل کے بینا بن جاؤ دل سے ان کو سمجھنے والا ان کا علم حاصل کرنے کر کے صحیح علم عمل کرنے والے بن جاؤ تاکہ آخرت کی تجارت میں حصہ پا سکو حصہ لے سکو اور اگر خود بینا نہیں ہو تو کسی بینا کو کی سنو اور اس کے کہنے پر چل پڑو اصل بینا وہ ہے کہ جو حق کو حق اور باطل کو باطل سمجھے اور حق کی اتباع و پیروی کرے اور تابعت داری کرے اور باطل سے جتناب اور پرہیز کرے اور جو حق کو نہ دیکھتا ہو اور نہ سنتا ہو نہ قریب پھٹکنے کی کوشش کرتا ہو وہ دنیا میں مست رہے اور نابینا بنا رہے اور اندھا بیرہ گونگا بنا رہے تو وہ کیسے کامیاب ہو سکتا ہے یہ آج قرآن پرکار پکار کر اس کی آیتیں قرآنی آیتیں یہ دعوت دے رہی ہیں کہ حق کو پہچان لو کافروں کو پہچان لو باطل کیا ہے حق کی پیروی کر ڈالو حق کو اختیار کرو باطل سے جتناب و پرہیز کرو ہیں جی اور جو حق کو نہ دیکھتا ہو اور نہ سنتا ہو ہیں جی اور جان بوجھ کے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر نعمتیں دی ہیں آنکھیں دیاں ہاتھ کاؤں پاؤں کان پاؤں سب چیزیں دی ہیں وہ سن سکتے ہیں سمجھ سکتے ہیں مگر وہ اس سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کسی غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ بس وہ سب کچھ ہی جانتے ہیں انہیں سب کچھ ہی پتہ مگر وہ دنیا میں کھوبے ہوئے ہیں اور دنیا میں غرق ہوئے ہوئے ہیں اس دنیا کے عارضی حسن و جمال میں اس کی کشش میں مست ہو گئے ہیں اس لیے ان آیت آ آ اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ مثال دے رہے ہیں مسل الفریق کل آما ولاسمی و البصیر وسمی آم حلطی نہیں مصالحہ افلاط ازک ان دونوں فریقوں کی مثال اندھے بہرے اور بینے اور شنوے جیسی ہیں کیا یہ دونوں مثال میں برابر ہیں کیا اندھا اور دیکھنے والا آنکھوں والا برابر ہے آج ہم سوچیں تو صحیح ہم خود تو غور کریں اور یہ بات حقیقی نہیں یہ سچی اور صحیح نہیں یہ قرآن پاک کھول کے بیان کر رہا ہے اللہ تعالیٰ فرما آ رہے ہیں جی ان دونوں فریقوں کی مثال اندھے بہرے کی ہے ہیں جی اور بینے اور شنوے کی ہے اور بینے اور نابینے جیسی ہیں تو یہ کیا مثال میں دونوں برابر ہے کیا فرمایا حلویانی ماسالا کیا یہ دونوں مثال میں برابر ہے افلا تذکرون کیا پھر تم نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے کیا پھر تم نصیحت حاصل نہیں کرتے افلا تذکرون یہاں ذکر نصیحت کے بارے میں اللہ تعالیٰ آگاہ کر رہے ہیں ہیں کہ کیا بھی کیا پھر بھی تم نصیحت نہیں حاصل کرتے تمہیں پتہ چل جاتا ہے جی ایک کالا اور ان روشن ہیں تاریکی اور روشنی اور نوری اور غیر نوری اور تاریک اور سیاہ ان چیزوں میں ہم امتیاز کر سکتے ہیں جی کانوں والا اور بہرا اسی طرح اندھا اور دیکھنے والا تو یہ فرمایا گیا کہ کیا یہ دونوں مثال اگر دی جائے ہل یعنی مسئلہ کیا یہ دونوں مثال میں برابر ہے قرآن پاک ابھارتا ہے جی ارج کرتا ہے غور کرو غور کرو دیکھو اور سمجھ جاؤ اور وقت نکال لو اور اللہ کی راہ میں جی خالی نفلیں پڑھنے کا حکم نہیں دیے پہچانو علم حاصل کرو تو نفلیں پڑھنا اللہ کی رضا میں تو بہت اہم بڑی بات ہے لیکن پہلے اس چیز کو دل میں بٹھاؤ اور سمجھو کہ حقیقت کیا ہے بینا اور نابینا کا فرق کیا ہے مطلب یہ ہے کہ کافر بدبخت لوگ اور مومن متقی اور خوش نصیب لوگ ہیں سبحان اللہ سبحان آج آپ دیکھ لیں کافروں سے کتنی رغبت ہے ہمیں ہم کافروں جیسا باننا چاہتے ہیں بان رہے ہیں اور پوری آب و تاب بڑی ایڈی چوٹی کا زور لگا کے ہم کافروں کو مثل باندھنے کی پوری کوشش میں ہیں اور کیا فرمایا کافر بدبخت لوگ ہیں جو دنیا پہ فرافتہ ہو رہے ہیں اور دنیا کے لیے مارے جا رہے ہیں اور مرے جا رہے ہیں اور دنیا میں کھوبے ہوئے ہیں تو فرمایا کافر بدبخت لوگ اور مومن متقی اور خوش نصیب لوگ وہی نسبت رکھتے ہیں جو اندھے بہرے اور بینے اور شنوے میں ہیں کافر دنیا میں حق کو دیکھنے میں اندھے تھے کافر دنیا میں حق کو دیکھنے میں اندھے ہیں آج بھی وہی ہے جو قرآن نے پہلے فرما دیا کہ کافر دنیا میں حق کو دینے میں پہلے بھی اندھے تھے اور آخرت میں بھی بھلائی کی راہ نہیں پائیں گے اور نہ اسے دیکھ سکیں گے وہ دین حق کے دلائل سننے سے بہرے تھے یہ دلائل نہیں ہے یہ قرآن پاک کا دلیل نہیں ہے قرآن پاک کی کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہے یہ دلیل دی گئی ہے آج ہماری آنکھیں کھول جانی چاہیے ہمارے قدم اٹھ جانے چاہیے ہم دین اسلام کی طرف لگیں اور علم حاصل کرنے کی طرف ہم کھول لیں قرآن پاک بخاری شریف مسلم شریف ترمزی شریف مشکات شریف ان کتابوں کو کنگالیں اور دیکھیں اور اپنی زندگیاں سوار لیں ورنہ نفع حاصل کیسے ہوگا یہ آج بڑی پریشانی ہے یہ اسلام کھول کھول کے اور قرآن بیان کر کر کے ہمیں سارا ہے ہمیں بیان کی دعوت دے رہا ہے اور سمجھنے کے لیے دعوت دے رہا ہے اگر ان میں کوئی بھلائی ہے کافروں میں تو اللہ تعالیٰ ان کو ضرور سنا دے گا ان تک پہنچا دے گا اور وہ ہدایت یافتہ بن سکتے ہیں بن جائیں گے لیکن اگر ان میں کوئی بھلائی ہوتی تو اللہ تعالیٰ ان کو بہتر سمجھتا ہے تو ان کو بھلائی کے قریب نہیں آنے دیتا آج ہم نے جائزہ لینا کہ ہم بھلائیوں سے کیوں دور ہیں قرآن اصل بل ہے جی جس میں سارے نسخے لکھے گئے ہیں جس میں ہر چیز کے کی نسخہ ایک کیمیا ہیں قرآن پاک کو نسخہ ایک کیمیا کہا جاتا ہے جی یہ سوچنے کی دعوت دیتا یہ حق کو باطل میں تمیز کرنے کا فرق بیان کرتا ہے اور سمجھاتا ہے بھلائی کو اختیار کرنا اور برائی سے کیسے بچنا برائی ہے کیا اچھائی بھلائی نیکی ہے کیا یہ قرآن ہمیں بتا رہا ہے مگر ہم اس کی طرف نہیں لپکتے اور قرآن پاک کی طرف غورش کرتے نہیں کانوں کو دماغ کو دل کو کھولتے نہیں اور آنکھوں میں رونک اور روانی آنسوں کی لاتے نہیں ہم طلب کرتے نہیں ہیں جی تو یہ اللہ تعالیٰ لا يستوی اصحاب الناری و اصحاب الجنہ یہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد باری فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اصحاب النار کون ہوں گے اور اصحاب الجنہ کون ہوں گے یہ بھی کھول کے قرآن بیان کرتا تو ہم نے دیکھنا ہے کہ جنت والے کون ہوں گے اور جہنمی اور نار اصحاب النار تو یہ برابر تو ہے نہیں جنت دوزخ کے کسی صورت برابر نہیں ہو سکتی یہ دو گار دو منزلیں قرار دی گئی ہیں مگر یہ برابر نہیں ہے تو جب یہ برابر نہیں ہے تو جنت اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ پسندیدہ جگہ اور جہنم اور دوزخ ناپسندیدہ ہیں اور عذاب کی شکل کا مقام ہے تو اصحاب النار اور اصحاب الجنہ اور ان میں جانے والے خوش نصیب جنتی لوگ اور بد نصیب بدکار اور صحاب و نار وہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف پر مبنی حکم ہے اور فیصلہ ہے اس لیے نابینا اور بینا برابر نہیں اندھیرا اور جال جالنا بھی برابر نہیں ہم یہ ذرا سوچیں تو صحیح سایہ اور دھوپ بھی برابر نہیں یہ ساری چیزیں سمجھنے کی ہیں اور زندہ اور مردہ بھی برابر نہیں آج زندے بھی پائے جاتے ہیں آج مردوں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں ہر چیزیں ہماری غور سے فکر سے باہر ہو گئی ہیں ہم یہ آن چان اور پیٹ چال چلی ہوئی ہے کوئی زندہ پیدا ہو رہے ہیں بچے آ رہے ہیں جا رہے ہیں کوئی ہم اس کو نہیں سمجھتے اور مردے جا رہے ہیں لوگ مار مار کے جا رہے ہیں تو اللہ ہاں تعالیٰ ہمارے لیے سبق بیان پیدا کرتا ہے یہ سبب بناتا ہے کہ ہم غور کر لیں فکر کر لیں ہیں جی تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا اللہ تعالیٰ تو جسے چاہتا ہے سنا سکتا ہے اور قبر والوں کو آپ ہم نہیں سنا سکتے آپ تو صرف انہیں آگاہ کر سکتے ہیں جی تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور یہ ساری چیزوں نے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے یہ ہے رسول پاک کی تعریف رسول پاک کا مقام بطور رسول رسول اللہ وہ کیا تھے ہیں جی وہ انسانی شکل میں انسانوں کے پاس تشریف لائے اس دنیا میں تشریف لائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ خوشخبریاں سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا گیا سبحان اللہ سبحان اللہ اور فرما دیا گیا ہر امت میں ہی ڈرانے والا گزرا ہے تفسیر ابن کثیر میں یہ تفسیر میں بات بیان ہوئی ہے ہیں جی تو وہ آئے دنیا میں خوشخبریاں سنا کے گئے کیا ہم نے اس خبریوں خوشخبریوں کا کچھ فائدہ اٹھایا اس سے کچھ فائدہ ہم حاصل کرنے کی دو میں ہیں چاہتے ہیں کہ نہیں ہی جی? ہیں جی کتنے کام ہم تلاوتیں کرتے ہیں کتنا وقت نکالتے ہیں اس دنیا ہے جی اس برباد دنیا کے لیے ہم سارے گھنٹے چوبی گھنٹے لگے رہتے ہیں اور نماز اور قرآن اور تلاوت اور اخلاق اور مریض کی عادت اور مردوں کے لیے چلنا اور دیگر ایسی نیکیاں اور اپنے روزی رزق اور دوسرے معاملات اور رب کا شکر اور رب کے یہ فیصلوں پر اطمینان اور خوشی کا اظہار اور قرآن کی تلاوتیں یہ کتنے کا ہم کرتے ہیں ہم نے یہ جائزہ لینا ہے اس دنیا میں ہم بھیجے گئے ہیں کیوں بھیجے گئے ہیں یہ ہم نے غور کرنا ہم بھیجے گئے ہیں یہ تو پکی بات ہے ہر کوئی سمجھتا ہم تکے سے بھیجے گئے ہیں اللہ کی مرضی سے آئے ہیں تکے سے مطلب یہ نہیں ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمارا فائدہ ہے. انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا کہ جاؤ اس دنیا سے فائدہ اٹھا کر کیا ہو اور باغات تمہاری منزل ہے اور جنتوں میں تم نے جینا ہے اور رہنا ہے لیکن یہاں آ کر بدبختی ہیں جی اس کے کنارے متھے ہم لگ گئے بدبختی کیا ہے اور خوشخبریاں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو دے رہے ہیں جی ہمیں ڈرا رہے ہیں اب دیکھ لیں کس چیز سے وہ ڈرا رہے ہیں اور کس چیز کی خوشخبریاں دیکھ رہے ہیں آج ہم یہ دیکھیں کتنے کے لوگ ہیں یہ قرآن اور حدیث موجود ہیں اور اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا انعام ہے کہ قیامت تک یہ محفوظ رہنے ہیں اس دین کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہوا ہے اس کی حفاظت کا ذمہ جی کیا مت تک انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاس تو کوئی ذریعہ سچا تھا ہی نہیں میں صاحب جھوٹے تھا مکس تھا نہیں الفرکان قرار دیا گیا قرآن پاک کو یہ فرق کر دینے والا ہے صرف کوشش یہی ہے کہ آج جو دور ہیں دن سے ہیں جی ان چیزوں کو نہیں سمجھ رہے کامیابی کی منزل پانے کے لیے اس کو لازمی ذریعہ صحیح ذریعہ نہیں سمجھ رہے وہ دل سے یہ شک ویم نکال دیں اور پختہ یقین کر لیں اور قرآن پہلے دن کی طرح آج بھی اسی طرح روز اول کی طرح روشن ہے اور یہ ہدایات دے رہا ہے اور ہدایتوں کی دعوت دے رہا ہے اور انسانوں کے لیے یہ بیان ہوا ہے اس کا مخاطب انسان ہے تو جیسے پہلے لوگ صحابہ کے دور میں اور تابین کے دور میں لوگ اس کو سنتے تھے سمجھتے تھے اور اس کی قدر جانتے تھے ہاتھوں سے لکھتے تھے اور یاد کرتے تھے عمل کرتے تھے پڑھتے تھے اور رات کو تہجد میں اور قرآن پڑھتے تھے اور دن میں کوڑوں کی پیٹھوں کے اوپر اور کفر ختم کرنے کے لیے جی طرح طرح سے کفر ختم کیا جا سکتا ہے اور نفرت سے بھی کفر ختم کیا جا سکتا ہے اور محبت سے بھی اور کس طریقے سے کرتے تھے یہ ہم نے سمجھنا یہ قرآن کے پیغام ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے اور ہم کچھ وقت نکالیں تو بہنوں بھائیوں بیٹوں دوستوں نوجوانوں بزرگوں یہ ساری چیزیں قرآن سے ہمیں مل سکتی ہیں کامیابیاں اور فلاح کی منزل ہم منزل مقصود پر صحیح طور پر کیسے پہنچ سکتے ہیں اگر ہم نے ان کو مضبوطی سے تھام لیا آپ تو فرما گئے یہ سونے سے لکھنے والی حدیث شریف اور بھی دوسری ساری حدیث سے لکھنے والی سونے سے ماشاءاللہ مگر کیا فرما گئے کہ میں چھوڑے جا رہا ہوں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں تم کبھی گمراہ نہیں ہو گئے ان کو مضبوطی سے پکڑ لو ہے جی کیا فرما گئے ذرا سوچ لیں آج غور کر لیں یہ حدیث شریف ہمیں کیا پیغام دے رہی ہے یہ ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے زبان مبارک سے یہ ارشاد فرمایا گیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہیں جی کہ میں تمہارے لیے دو چیزیں قرآن اور اپنی سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں لن تضلوں کہ تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے آج ہم نے ان کو مضبوطی نہیں پکڑا تو ہم گمراہی کی طرف مائل ہیں ہیں جی سب گڑبڑ ہوا ہے اور دوسرے کفر کے نظاموں میں اور اسلام کے سچے سچے صحیح نظام میں ہم پرکھ نہیں رہے غور و فکر نہیں کر رہے جی تو اس بات کی دعوت دی جاتی ہے کہ اسلام کی طرف لوٹ آؤ اور وہ سنہری زری دور جس میں یہ چیزیں آئی تھیں اس کی طرف لوٹ آؤ اور ان کو مضبوطی سے تھام لو قرآن پاک کو اللہ کا رسی کا سیرہ سمجھتے ہوئے اور حدیث مبارکہ کو رسی کا سیرہ سمجھتے ہوئے یہ ساری چیزیں پہنچا کے گئے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آج عشق کے دعوے کیے جاتے ہیں اور بڑی عقیدت اور محبت سے ترانے پڑے جاتے ہیں اور ناتے نغمے پڑھے جاتے ہیں لیکن یہ چیزیں مضبوطی سے نہیں تھامی جا رہی جی اور عمل خالی اور علم خالی ہیں جی اس لیے یہ بہت ضروری چیزیں ہیں تو یہ تاقیدن باتیں کی گئی ہیں تو اس لیے اس کی طرف کان لگائیں دل دماغ لگائیں اور دیگر چیزیں چھوڑ دیں کوئی فرق نہیں پڑنا انسان نے اتنا ہی کھانا پہننا اور اتنا ہی اس کو ملنا اور یہ سکون دنیا میں اور سونے کے لیے آئے نہیں دنیا میں ہیں جی اور قبر میں سو لینا جتنا کہ انسان نے سونا مگر وہاں بھی اگر راحت میسر آ گئی تو ہی سویا جائے گا ورنہ چوکے لگنے ہیں کبھی کچھ کبھی کچھ وہ قبر کی اندھیری کوٹھڑی کو روشن کرنے کے لیے ہمیں جاگنا ہوگا ہمیں یہ قرآن کا پیغام سننا ہوگا اور سمجھنا ہوگا اور پڑھنا ہوگا اور لا پاک کو راضی کرنا ہوگا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو اور ہم پر یہ علم یہ قرآن و حدیث کا علم ہمارے لیے آسان فرما دے اور علم کے بغیر عمل ناممکن ہے اندھیرے میں تیر چلایا ہوا لگ جائے تو لگ جائے نہ لگے تو نہ لگے جی قرآن و حدیث کے علم کے بغیر عمل ایسے ہی ہے جیسے اندھیرے میں عمل کیا جائے تو اس لیے یہ بہت ضروری چیز ہے پرکھ کر کے اور یہ چیزیں ہم اپنے پلے باندھ لیں اور دین اسلام اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو ہم پختہ یقین کے ساتھ اختیار کریں اور اپنی عملی زندگیوں میں گھروں میں مساجد میں کوٹ کچہری میں دفتروں میں روڈ میں سڑکوں میں پلازوں میں کاروبار میں اور دیگر جگہوں پر ان کو رائج کریں یہ ہمارا حق اور فرض بند آج مارکیٹوں میں دیکھ لیں کیا حال ہے جی یہ بہنیں اور یہ لڑکیاں یہ خواتین اور یہ لڑکے یہ مارکیٹوں میں جی تو اس لیے بازاروں کو اچھی جگہ کرا نہیں دیا گیا تو ہمیں پھر بھی بچنے کی کوشش کرنی چاہیے ورنہ آگ ہی آگ آگ ورنہ ہمارا استقبال کرے گی استغفر اللہ اور قبر سے یہ معاملے شروع ہو جانے گا تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سمجھ جائیں بات کو تو یہاں اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان فرما دی ہیں تو ہم اس کو سمجھیں اور غور کریں حوالہ بھی بیان کیا گیا ان آیات کو کھول لیں قرآن اور پڑھیں اور دیکھیں اور تفسیر میں اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے اور ہم کریں آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو شیئر کریں لائک کریں بہت شکریہ